سوال کردن دو. سوال پوچھنا دو. من یک سرگرمی دارم. میرا ایک مشغلہ ہے. من تینیس بازی میکنم. میں ٹینس کھیلتا ہوں. زمین تینیس کجاست؟ ٹینس کھیلنے کی جگہ کہاں ہے؟ آیا تو ایک سرگرمی داری؟ کیا تمہارا کوئی مشغلہ ہے؟ من فوتبال بازی میکنم. میں فوتبال کھیلتا ہوں. زمین فوتبال کجاست؟ فوتبال کھیلنے کی جگہ کہاں ہے؟ دستم درد می کند. میرے بازو میں درد ہے. دست و پایم هم درد می کند. میرے پیر اور ہاتھ میں بھی درد ہے. ایک دکتر کجاست؟ ڈاکٹر کہاں ہے؟ من یک خودرو دارم. میرے پاس ایک گاڑی ہے. من یک موتورسیکلت هم دارم. میرے پاس ایک موٹر سائیکل بھی ہے. پارکینگ کجاست؟ پارکنگ کہاں ہے؟ من یک پلیور دارم. میرے پاس ایک سویٹر ہے. من یک کاپشن و یک شلوار جین نیز دارم. میرے پاس ایک جیکٹ اور ایک جینز بھی ہے. ماشین لباسشویی کجاست؟ واشنگ مشین کہاں ہے؟ من یک بشقاب دارم. میرے پاس ایک پلیٹ ہے. من یک کارت، یک چنگال و یک قاشق دارم. میرے پاس ایک چاقو، ایک کانٹا اور ایک چمچہ ہے. نمک و فلفل کجاست؟ نمک اور کالی مرچ کہاں ہے؟